اب موجودہ صورتحال میں جو شروع سے لے کر اب تک اس وہابی تحریک کے خلاف امت مسلمہ جن تحفظات کا اظہار کرتی رہی اب وہ چیزیں کھل کے سامنے آ گئیں، اور موجودہ محمد بن سلمان اس کی شکل میں جزیرۃ العرب پوری طرح یہود و نصارہ کے پنجے وہاں مضبوطی سے گاڑے جا رہے ہیں، نیوم سٹی کی صورت میں دجال کا اڈہ قائم کیا گیا ہے، اور وہ عرب کی سرزمین پر یہود و نصارہ کی سٹیٹ ہے جو کہ تعمیر ہو چکی ہے، اور اس میں اذان، قرآن، دین اسلام، ان میں سے کسی چیز کا حوالہ نہیں دیا جا سکتا، اور ہے وہ سعودی عرب کے اندر، اور پھر چلتے چلتے جو بے حیائی، عریانی، فحاشی کے اڈے کھولے گئے، اور پھر پچھلے دنوں 80,000 کا ایک اجتماع کیا گیا، عریانی فحاشی کی گیدرنگ تھی جس میں کلمۃ اللہ کی اتنی توہین کی گئی کہ پرچمے سعودی عرب جس پہ کلمہ لکھا ہوا ہے اسے ننگی عورتوں نے اپنے بدن سے لپیٹا، اور اس کو ہاتھ میں پکڑ کے اس جھنڈے کو ڈانس کیا، اور یہود و نصارہ کے وہاں پر سکالر اس میں شریک ہوئے۔ اب اس کے بعد جو ہے وہ اسی سرزمین پر کرسمس کی شکل میں دین اسلام کے خلاف بہت بڑا حملہ کیا گیا، اور یہ ہم امت مسلمہ کے لیے، امت مسلمہ کے علماء کے لیے، امت مسلمہ کے جتنے بھی بیدار مغز لوگ ہیں، ہم سب کے لیے یہ بہت بڑا الارم ہے خطرے کا کہ یہ سرزمین مقدس جہاں پر عریانی فحاشی کی کسی ایک چونٹی کا رینگنا بھی برداشت نہیں تھا، وہاں پر یہ بدمست ہاتھی شریعت مطہرہ کی دجیاں اڑا رہے ہیں، اور پھر ہر اگلے دن یہود و نصارہ کی خوشنودی کے لیے کام کیا جا رہا ہے۔ اب جو کچھ ابھی 25 دسمبر کو ہوا، اس کے لحاظ سے مختلف اخبارات میں جو سرخیاں لگیں، لأول مرة سعوديون يحتفلون بعيد الميلاد شجرة الكريسماس، یہ اس طرح کی تصویریں، یعنی وہ سرزمین جہاں پر عید میلاد کا لفظ آج بالآخر استعمال ہوا سرکاری سرپرستی میں تو کرسمس کے لیے ہوا، جہاں سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کے لیے عید میلاد کا لفظ شرک قرار دیا گیا، بدعت قرار دیا گیا، اور جس نے گھر میں بھی منعقد کی اس کو کوڑے مارے گئے، جیلوں میں ڈالا گیا کہ تم نے یہ کام کیوں کیا۔ تو اس کے شہر ریاض کے اندر سرکاری سطح پر اتنے اہتمام کے ساتھ کرسمس کا اس مرتبہ ان لوگوں نے اہتمام کیا۔ اصل یہ جو اخبار ہے اس کے اندر لأول مرة فی تاریخها المملکة العربية السعودية تحتفل بالکرسماس بشجرة تکلفتها، کہ پہلی مرتبہ سعودی عرب میں سرکاری طور پر کرسمس کا جشن منایا گیا، اور کرسمس میں وہ یہ جو کرسچن ہیں ان کی تقریب ہے، اس کا تعلق ہرگز حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی خوشی سے نہیں، چونکہ ان کی ولادت کی ہر خوشی میلاد محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں ہی موجود ہے، ان کا یہ منانا ایک شرکیہ تقریب ہے جس میں انہیں معاذ اللہ اللہ کا بیٹا کہہ کر وہ کم از کم یہ لفظ تو ضرور بولتے ہیں اس تقریب میں، اور یہ بہت بڑا شرک ہے، بہت بڑا کفر ہے، اسلام سے، قرآن سے بغاوت ہے۔ تو اس تقریب کا وہاں پہ جو ہے وہ انعقاد کیا گیا، اور پھر اس کے لیے جو کرسمس ٹری ہے وہ ہوٹلوں میں، سڑکوں پہ وہ لگائے گئے،
اور اتنا یعنی ہمیں میلاد کی جھنڈیوں سے روکنے والے، بالآخر یہاں لکھا ہے کہ 11 ملین ڈالر کا کرسمس ٹری بنایا گیا، 11 ملین ڈالر کرسمس ٹری پر لگائے گئے، اور یہ اس انداز میں سرزمین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر، جس کے بارے میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری لفظ جو بولے تھے دنیا سے جاتے ہوئے، فرما آخرج الیہود والنصارى من جزیرۃ العرب، کہ یہود و نصارہ کو جزیرۃ العرب سے نکال دو، کہ یہ جزیرۃ العرب جو ہے یہ محمد عربی کا جزیرہ ہے، یہ یہود و نصارہ کے پلید قدم یہاں سے ختم ہوں، اخرج الیہود والنصارى من جزیرۃ العرب، یعنی سند صحیح کے ساتھ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ الفاظ ثابت ہیں، اور یہ موجودہ حکمران جو ہیں انہوں نے ان کو یہاں پر اڈے دیے، چھاؤنیاں دیں، شہر بنا کر دیے، اور پھر انہی کی صورت میں یہ سب کچھ آگے بڑھا رہے ہیں۔ ایک جملہ ہم کہیں کہ اگر وہاں پر کرسمس کی اجازت ہے تو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کیوں نہیں، تو یہ ویسے تو یہ جملہ ٹھیک ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ وہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور کرسمس کا تو آپس میں کوئی تقابل ہی نہیں۔ کرسمس جو ہے جس کے اندر شرکیہ جملے ہیں، شرکیہ کلمات ہیں، اور ایک حرام عمل ہے، وہ حرام ہو کے بھی ان لوگوں کے نزدیک حلال ہو گیا، جائز ہو گیا، جو اور دوسری طرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی، وہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت کا شکریہ ادا کرنا ہے، اور خالق کائنات جل جلالہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی ہے، جس کا حکم قرآن میں ہے، سنت میں ہے، جس کے لیے ہمارے پاس 14 صدیوں کے اندر تعامل موجود ہے، لیکن وہ انہیں نصیب نہیں، اور یہ دنیا کے سامنے ان کا جو وہ چھپا ہوا بغض نبی تھا اس کا اظہار ہونا تھا، کہ آج یعنی یہ 5 بندے بھی جمع نہیں ہونے دیتے ریاست کی سڑکوں پر 12 ربیع الاول شریف کو، کہ 5 بندوں کا جلوس بھی ممنوع ہے، یہ نہیں کر سکتے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی پر، لیکن دوسری طرف جو ہے انہیں خود وہ جن کا لگایا ہوا پودا ہیں اور جن کے لیے وہ کام کر رہے ہیں، اب بالآخر وہاں کے مفتی بھی خاموش ہیں، یعنی جو ابھی چند دن ہوئے وہ تصیف الرحمٰن میرے خلاف اس نے وہاں سے تقریر جو ہے وہ کی کہ میرے جو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دلائل ہیں ان کے جواب دینے کی کوشش میں، لیکن ان کو اتنی حیا نہیں کہ وہ ادھر تو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اب بھی روک رہے ہیں اور ادھر جو ہے وہ کرسمس کے لیے اتنی تیاریاں کر کے اور پھر اتنی داد وصول کر رہے ہیں ویسٹ سے، اور یہ مسلسل ان کی طرف سے کئی سالوں سے اس سلسلہ کی تیاریاں ہو رہی تھیں، اور بالآخر اب وہ صورتحال جو ہے وہ سامنے آئی۔